السلام علیکم ناظرین، لائف لائن کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ میں ہوں سکین کاش، اور میرے ساتھ ہیں جانے پہچانے میزبان اور توصیق حیدر. کیسے توصیق؟ میزبان کے بعد اور کے بعد کیا تھا؟ اور سے مراد تھی کہ آپ سب کا اس سفر کے اندر ساتھی. اور سفر کیا ہے؟ سفر ہے پی ٹی وی لائف لائن کا، جس کا ٹیلی فون نمبر ہے 0800-788-62. اور یہ سفر جو ہے، یہ ہمارے جو آئی ڈی پیز ہیں، ہمارے جو مہمان ہیں، ہمارے دوست ہیں، ان کا جو سفر ہے اس کو سہل بنانے کا یہ سفر ہے، جس میں آپ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں پچھلے کئی دنوں سے. اور بہت سی چھوٹی بڑی سکسیس سٹوریز ہمارے سامنے آئی ہیں، اور اسی حوالے سے اس ایپیسوڈ میں بھی ہم چاہیں گے کچھ پوائنٹس کو آپ کے سامنے لے کر آئیں. خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے ہم بات کریں گے، اور ان کو بتائیں گے کہ ان کے مسائل کا حل ہم لے کے 2:05 پہ کس کے ساتھ آ رہے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. جی، کچھ ذرا ویب سائٹ بتا دیجیے. جی، ہماری جو ویب سائٹ ہے وہ ہے www.helpidp.org. میں دوبارہ دہراؤں گا، www.helpidp.org. آپ اس پہ ہمیں، ہماری ویب سائٹ ہے، اس پہ کوئی بھی آپ کو کوئی کوئری ہے، کوئی آپ کا مسئلہ ہے، کوئی پرابلم ہے، آپ ہماری ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں اور اس کو آپ وزٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ میں آپ کو جو ہمارے کوہاٹ اور سوابی کے جو ہمارے لوگ ہیں ان کو میں بتاتا چلوں کہ وہاں کے جو رجسٹریشن پوائنٹس ہیں، جہاں پہ جا کے وہ رجسٹرڈ کروا سکتے ہیں، یا جہاں پہ جا کے وہ اپنے آپ کو، اپنے جو بھی ان کے معاملات ہیں، وہاں پہ ان کو فارم بھی ملے گا، اور جو بھی رجسٹریشن کا پروسیس ہے اس کو طے کرنے کے لیے ان پوائنٹس پہ جانا بہت ضروری ہے. کوہاٹ کے میں پہلے پوائنٹس آپ کو بتا دوں. وہاں کا جو پہلا پوائنٹ ہے وہ ہے یونین کونسل آفس شیر کوٹ. اس کے علاوہ وہاں کا جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ ہے یونین کونسل آفس جرما. اس کے علاوہ وہاں پہ جو تیسرا پوائنٹ ہے وہ ہے کے ڈی اے گیٹ نمبر 1. اب میں آپ کو سوابی کے جو ہے رجسٹریشن پوائنٹس ان کی طرف لیے چلتا ہوں. سوابی کے رجسٹریشن پوائنٹس جو ہیں وہ ہیں شیخ جانا، یہ پہلا پوائنٹ ہے وہاں کا رجسٹریشن پوائنٹ، اور پھر ہے نارنگی، اس کے علاوہ جو ہے وہ سوابی خاص، پھر ہے منیری، پھر اس کے بعد ہے مرغز، باٹا کارا، سدھیر، چھوٹا لاہور، اس کے علاوہ تور ڈھیر، جانڈا، اسماعیل خیل، بچائی، اور اس کے علاوہ بام خیل، اور ترکائی، اور سوابی خاص. یہ وہاں کے اہم رجسٹریشن پوائنٹس ہیں. یہاں پہ آپ جا کے اپنے آپ کو رجسٹر کروا سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو اسپیشلی ان علاقوں سے آئے ہوئے ہیں یا جن کی جو بھی کوائریز ہیں. جی، ہم خواتین حضرات اور خاص طور پہ اپنے جو نوجوان دوست اور ساتھی ہمارا اس وقت یہ ایپیسوڈ دیکھ رہے ہیں، ان کو بتاتے چلیں کہ کل سے انٹرمیڈیٹ اور سیکنڈری ایجوکیشن کے حوالے سے، ایف ایس سی کے امتحانات کے حوالے سے، اور دوسرے ریلیٹڈ ایجوکیشن کے مسائل کے حوالے سے بہت سی کوئریز، بہت سے مسائل جو ہیں وہ پی ڈی وی لائف لائن پہ آپ کی طرف سے سامنے آئے ہیں. ہم آپ کو یہ اناؤنس کرنا چاہ رہے ہیں اس وقت کہ 2:05 پہ، یعنی 2 کی خبروں کے بعد، پی ٹی وی نیوز پہ جو پی ٹی وی لائف لائن کا ایپیسوڈ ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے، اس میں ہم آپ کی ملاقات لائن پہ کروائیں گے چیئرمین والاکن بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن پروفیسر نواب خان صاحب سے، اور ان سے ہم نے اپوائنٹمنٹ لے لی ہے. وہ اگلے ایپیسوڈ میں ہمارا ساتھ دیں گے اور تفصیل سے آپ کے سوالوں کے جواب دیں گے. مثال کے طور پہ ہم ان سے یہ جانیں گے کہ ایف ایف ایس سی کے وہ اسٹوڈنٹس جن کے امتحانات شروع ہو گئے تھے اور اب امتحانات بیچ میں رہ گئے ہیں، ان کے امتحان کب لیے جائیں گے، کیا وہ دوسرے بورڈز کے ساتھ ان کا رزلٹ آئے گا، کیا وہ میڈیکل کالجز میں داخلہ اسی طرح سے اپلائی کر پائیں گے جس طرح پورے ملک کے دوسرے اسٹوڈنٹس کر پائیں گے، اس کے علاوہ پیپرز کب ہوں گے، کہاں ہوں گے، اور سب سے بڑا مسئلہ، سب سے بڑا سوال کہ لوگ تو بکھر گئے ہیں، ان کو آپ کانٹیکٹ کس طرح کریں گے، ان اسٹوڈنٹس کو کانٹیکٹ کس طرح کریں گے کہ آپ کا امتحان کہاں پہ، ان کو رول نمبر کس طرح دیے جائیں گے، اور ایک اور چیز کے بچے جو ہے اب ان کی فیس کا کیا ہوگا، وہ داخلہ کی فیس کیا انہیں معاف کر دی جائے گی، نہیں کی جائے گی، کیونکہ اس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ آ رہی ہے. تو یہ سب ریلیٹڈ انفارمیشن جو ہے آپ کے لیے 2 کے جو پی ٹی وی نیوز کا بلٹن ہے اس کے بعد کے لائف لائن کے ایپیسوڈ میں لے کر ہم آئیں گے. آپ آگے پیچھے سب لوگوں کو بتا دیں، جو بھی اسٹوڈنٹس ہیں، آپ کے دوست احباب جو ارد گرد جن سے آپ کا رابطہ ہے، ان کو بتائیں کہ وہ پی ٹی وی لائف لائن کا اگلا ایپیسوڈ 2:07 پہ ہوگا، وہ ضرور دیکھیں. اور ایف ایف ایس سی کے امتحانات کے حوالے سے ڈیٹیل میں پروفیسر نواب خان صاحب سے ہم انٹرویو کریں گے اور ان سے ساری معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. ایک مرتبہ پھر آپ کو جاتے جاتے بتاتے چلیں، 0800-788-62-08-007-882-62 ہے ہمارا ٹیلی فون نمبر جو کہ ٹول فری نمبر ہے، اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں. پشتو زبان میں اور اردو زبان میں ہمارے کوآرڈینیٹرز موجود ہیں، آپ جس طرح کی بھی انفارمیشن چاہیں، ان کے پاس کمپلیٹ انفارمیشن ہے.
اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی ہے جو آپ کو سن رہا ہے.